أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: وإذا مات فاتبعه، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. محترم ناظرين وسامعين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقوق فرائض السيريز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. بات چل رہی تھی مسلمانوں کے عام حقوق کے سلسلے میں. پچھلے دروس میں چند اہم حقوق کی طرف میں نے جو ہیں اشارہ کیا تھا. انہی بنیادی حقوق میں سے ایک حق اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا کہ اگر کسی مسلمان کا انتقال ہو جائے تو ہم اس کے جنازے میں شرکت کریں، اس میں شریک ہوں. تو جب کسی مسلمان بھائی کا انتقال ہو اس کی جنازے میں جو ہیں شرکت کرنا بھی ایک معاشرتی حق ہے، ایک معاشرتی جو ہیں یہ حق ہیں. یہ جہاں ایک سماجی حق ہیں، غم کے موقع پر جو ہیں اس سے ایک دوسرے کی مدد ہوتی ہیں، وہیں پر جو ہیں اخروی بہت سارے ہمارے لیے جو ہیں فضیلتیں اخروی اعتبار سے حاصل ہوتی ہیں. تو ایک مسلمان بھائی کے جنازے میں شریک ہونا اور اس کی نماز جنازہ پڑھنا یہ بڑا جو ہیں اہم فریضہ ہیں، یہ فرض کفایہ ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلمانوں کی ایک جماعت اس کو اس حق کو ادا کرنا ضروری ہے. اگر کوئی نہیں کرتے ہیں تو تمام مسلمان جو ہیں گنہگار ہوں. یہ فرض کفایہ کا مطلب ہے. تو جنازے میں شریک ہونا جو ہے فرض کفایہ ہے، اس میں شریک ہونا چاہیے. اس کی کافی فضیلت احادیث میں آئی ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسا کہ ایک روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت صحیح بخاری صحیح مسلم میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص جنازے میں شریک ہو یہاں تک کہ اس کی نماز پڑھی جائے اس کے لیے ایک قیرات کا ثواب، اور اگر تدفین میں بھی شریک ہوتا ہے تو دو خیرات اس کو ملتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ خیرات کی مقدار کیا ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا دو بڑے پہاڑ کے برابر، دو بڑے بڑے جو ہیں پہاڑ کے برابر اجر و ثواب ملے گا. اللہ اکبر. دیکھیے اس حدیث پر غور کریں، اس طرح کی اور دیگر روایتیں مروی ہیں. عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو جب یہ فضیلت معلوم ہوئی، آپ نے جب تحقیق کی اور جب پتہ چلا کہ واقعی یہ فضیلت وارد ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہے، تو آپ نے کہا کہ ہم نے تو اپنی زندگی میں بہت سارے خیرات گنوا دیے، بہت سارے خیرات ہم نے گنوا دیے. اللہ اکبر. صحابہ دیکھیں کیسے حریص تھے اچھی چیزوں کو معلوم کرنے پر بھی، اور تحقیق کرنے کے سلسلے میں آگے تھے، اور افسوس بھی کرتے تھے، افسوس کرتے تھے. آج ہمارا معاملہ عجیب و غریب، ایک تو معلوم کرنے کا جذبہ نہیں ہے، اور دوسرا الا ماشاء اللہ، اور دوسری چیز یہ ہے کہ جب کوئی چیز ملے تو تحقیق بھی کرنا چاہیے، اور اسی طرح جو چیزیں ہم سے چھوٹ گئی ہیں اچھی چیزیں جس کا بہت زیادہ فائدہ، افسوس کریں. اور افسوس کرنے کا یہ مقصد ہونا چاہیے کہ ہم اس پر عمل پیرا ہوں، جب معلوم ہو جائیں تو اس پر عمل کریں. افسوس اس بات پہ نہیں کہ افسوس کر کے انسان چھوڑ دے، نظر انداز کر دے، نہیں، بلکہ آگے بڑھیں. اب تک تو چھوٹ گیا لیکن آگے ہم اس کو نہیں چھوڑیں گے. یہ جذبہ تھا عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کا، کہ اب تک ہم نے ضائع کر دیا، بہت سارے خیرات ہم نے ضائع کی، گنوا دیے، ہم نے موقع گنوایا، لیکن انہوں نے ٹھان لی کہ آج سے میں اس کو نہیں گنواؤں، اس موقع کو. اور عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما ایسے صحابی جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی چھوٹی چھوٹی سنتیں جو ہیں معلوم کر کے عمل کرتے تھے. تو دیکھیں جنازے کے سلسلے میں بہت ساری روایتیں ہیں، جنازے کے ساتھ چلنے کا حکم دیا گیا ہے، تو اس کے کئی فائدے ہیں. دیکھیں جنازے میں شرکت کرنے سے ایک تو معاشرتی حق ادا ہوتا ہے مسلمان کا، اسی طرح ایک دوسرے کے ساتھ جو ہیں جو زندہ لوگ ہیں ان کے ساتھ صلہ رحمی اس سے لازم آتی ہیں. اسی طرح میت کے جو وارثین ہیں، جنازے میں ہم شریک ہوتے ہیں تو میت کے وارثین کے دل میں ہمارے لیے محبت پیدا ہوتی ہے. اسی طریقے سے اگر ہم جنازے میں شریک ہوتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر جو عمل ہوتا ہے، اسی طرح اگر جنازے میں شرکت کرتے ہیں، ان حقوق کو ادا کرتے ہیں، تو آپسی جو تعلقات مضبوط ہوتے ہیں، گہرے ہوتے ہیں. تو بہت سارے جو ہیں اس میں فائدے ہیں، ہمیں چاہیے کہ ہم اس میں جو ہے ضرور شرکت کریں اور اس حق کو جو ہے ادا کرنے کی پوری کوشش ہم کریں. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح معنوں میں
جو بھی حقوق بتائے گئے ہیں ان حقوق کو جو ہے کما حق ہو ادا کرنے کی اللہ سعادت نصیب فرمائیں. اب تک جو ہم سے کوتاہی ہوئی اللہ تعالیٰ اسے درگزر کا معاملہ فرمائیں. اللہ تعالیٰ آپس میں الفت و محبت قائم کرنے کے جو بھی اسباب ہیں وسائل ہیں ذرائع ہیں ان کو اپنانے کی اللہ ہمیں توفیق دے. آمین ثم آمین. وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.